बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट अस्सलाम वालेकुम। आज जो हमने इकनॉमिक्स फर्स्ट ईयर का चैप्टर नंबर 5 का टॉपिक जो है रसद की सिफर लचक, ये बेटा हमने जो है पहले डिस्कस किया था। रसद की लचक की पैमाइश वो हमने जो है 3 तरीके डिस्कस कर लिए थे, इकाई के बराबर, इकाई से ज़्यादा और इकाई से कम। आज जो हमने चौथा जो मेथड है रसद की सिफर लचक, ये बेटा शार्ट क्वेश्चन भी सालाना पेपर में आ सकता है। रसद की सिफर लचक क्या होती है? जब किसी शय की कीमत तब्दील होने पर उसकी मिकदार रसद में कोई तब्दीली ना आए, यानी कि कीमत में तो बहुत बड़ी तब्दीली आए लेकिन उसकी जो क्वांटिटी है उसमें कोई तब्दीली ना आए, तो उसे हम क्या कहेंगे? रसद की सिफर लचक। क्या कहेंगे? रसद की सिफर लचक। चाहे प्राइस लेवल में इजाफा हो या चाहे प्राइस लेवल में कमी हो, रसद की जो मिकदार होगी वो सेम होगी। क्या होगी बेटा? सेम, एक जैसी होगी। इसकी वजाहत जो है हम डायग्राम से करते हैं। यहाँ पर OX पे हम लिखेंगे QS और OY पे हम लिखेंगे प्राइस। रसद की सिफर लचक का जो ख़त होता है वो अमूदी होता है। क्या होता है बेटा? अमूदी। अमूदी क्या होता है कि जैसे ज़िया पज़ीर अशिया हैं, उनकी जो क्वांटिटी है वो फिक्स होती है। फ़र्ज़ करें 20 kg टमाटर है, इसकी कीमत में P1, P2 और P3, इसकी चाहे कीमत में इजाफा हो जाए या कमी हो जाए, ये टमाटर जो है ये ज़िया पज़ीर अशिया है, इसकी कीमत में इजाफा हो जाए या इसकी कीमत में कमी हो जाए, हम इसकी रसद में ना इजाफा कर सकते हैं ना कमी कर सकते हैं। लेकिन जब इसकी तलब में इजाफा होगा तो कीमत बढ़ जाएगी, जब इसकी तलब में कमी होगी तो कीमत कम हो जाएगी, लेकिन इसकी जो रसद है वो वही रहेगी। इसकी रसद में हम ना इजाफा कर सकते हैं ना कमी कर सकते हैं। इसलिए इस खत का जो झुकाव होता है वो अमूदी होता है। अगर MCQs में सालाना में आ जाए कि रसद की सिफर लचक का जो ख़त होता है किस शक्ल का होता है, वो अमूदी होता है। सिफर को हम गैर लचकदार भी कहते हैं। क्या कहते हैं? गैर लचकदार भी कहते हैं। ये बड़ा शॉर्ट क्वेश्चन कंप्लीट हो गया। यानी कि रसद की सिफर लचक के अंदर कीमत में तो बहुत बड़ी तब्दीली आएगी लेकिन रसद में कोई तब्दीली नहीं आएगी। इसमें जो ज़िया पज़ीर अशिया होती हैं, सब्जियां होती हैं, जो फल वगैरह होते हैं और उसके बाद जो है गोश्त वगैरह होता है, इनकी रसद में हम ना इजाफा कर सकते हैं ना कमी कर सकते हैं, चाहे कीमत इजाफा हो जाए या कमी हो जाए। नेक्स्ट जो है शॉर्ट क्वेश्चन है रसद की लामहदूद लचक। लामहदूद को हम मुकम्मल लचक भी कहते हैं। क्या कहते हैं? मुकम्मल लचकदार। जब किसी एक मखसूस कीमत पर फ़रोख्त कर उसकी रसद में क्या करते जाएं? इजाफा करते जाएं लामहदूद हद तक, तो उसे हम कहते हैं रसद की लामहदूद लचक। जैसे गंदम है, चावल है, यानी कि कपड़ा है, कोई ऐसी चीज़ की प्रोडक्शन होती है जो बहुत ज़्यादा प्रोडक्शन हो चुकी होती है, लेकिन कीमत जब एक होती है तो फ़रोख्तकार उसकी रसद में अनलिमिटेड हद तक क्या करते जाते हैं? इजाफा। इसकी डायग्राम से हम वजाहत करते हैं। जैसे प्राइस फ़र्ज़ करें किसी चीज़ की 10 है, रसद जो है Q1 हो गई है, Q2 हो गई है और Q3 हो गई है, यानी कि इसको अनलिमिटेड जो है हम कह सकते हैं कि एक ही कीमत पर उस फ़रोख्तकार उसकी रसद में बहुत ज़्यादा हद तक इजाफा करते जाएँ, तो उसे हम कहते हैं रसद की लामहदूद लचक। इसके ख़त की जो शक्ल होती है वो उफ़की होती है। क्या होती है? उफ़की। अगर वो कहता है ख़त रसद जो है अगर उफ़की हालत में होगा तो रसद की लचक क्या होगी? लामहदूद होगी। नेक्स्ट बेटा जो है रसद की लचक को मुतासर करने वाले अवामिल। रसद की लचक को मुतासर करने वाले अवामिल जो है वो कहता है वो कौन से फैक्टर हैं जो रसद में इजाफा भी कर सकते हैं और कमी भी कर सकते हैं। सबसे पहला जो ये लॉन्ग क्वेश्चन भी बेटा आ सकता है, शॉर्ट भी आ सकता है। शॉर्ट आ जाए तो जस्ट 4 पॉइंट करने हैं, लॉन्ग आ जाए तो जितने भी पॉइंट हैं आपने वो करने हैं जो मैंने बताए हुए हैं। सबसे पहला पॉइंट है अशिया की नोयत। नोयत का मतलब क्या होता है? किस्म। वो कहता है अगर जो अशिया ज़िया पज़ीर होंगी, सब्जियां, फल वगैरह, इनकी कीमत में चाहे इजाफा हो जाए चाहे कमी हो जाए, इसकी रसद में ना हम इजाफा कर सकते हैं ना
کمی کر سکتے ہیں۔ اس لیے ایسی اشیاء کی جو رسد کی لچک ہوگی وہ کم لچکدار ہوگی۔ اگر قیمت میں اضافہ ہو جائے تو سبزیاں پھل ہیں جب تیار ہوں گی تو پھر ہم لے کے آئیں گے، اگر کم ہو جائے تو ہم انہیں سٹاک کر کے نہیں رکھ سکتے۔ اس لیے جو ہے ایسی اشیاء کی کم لچکدار کا مطلب ہے رسد میں اضافہ تو ہوگا لیکن وہ اضافہ کیا ہوگا؟ کم ہوگا، اس لیے ہم کم لچکدار کہتے ہیں۔ اگر اشیاء پائیدار ہوں، کیا ہوں؟ جو گلنے سڑنے والے ہوں، جیسے گاڑیاں ہو گئیں، موبائل وغیرہ ہو گئے، تو ایسی اشیاء جو ہے ان کی جو قیمت میں اگر تھوڑا سا اضافہ ہو جائے، کپڑے وغیرہ ہو گئے، قیمت میں تھوڑا سا اضافہ ہو جائے تو ان کی رسد جو ہے بہت زیادہ ہم اضافہ کر سکتے ہیں، اسے ہم کہتے ہیں زیادہ لچکدار۔ پتہ چلا کہ اگر اشیاء جو ہے ضیاء پذیر ہوں گی تو ان کی رسد کم لچکدار ہوگی، اگر پائیدار ہوں گی جیسے گاڑیاں موبائل وغیرہ تو ان کی رسد کیا ہوگی؟ زیادہ لچکدار ہوگی۔ نیکسٹ ہے بیٹا فنی تکنیکی تبدیلیاں۔ اگر نئی ایجادات کریں گے، سستے طریقوں سے اشیاء پیدا کریں گے تو ان کی رسد کیا ہوگی؟ زیادہ لچکدار ہوگی۔ جیسے آپ دیکھو موبائل ٹیکنالوجی دیکھو، فریج دیکھو، گاڑیاں دیکھو، موٹر سائیکل دیکھو، نئی ایجادات کی وجہ سے جو ہے ان کی لاگت بدہش کم ہے، اس لیے جو ہے فروخت کار اس کی رسد میں کیا کرتے جاتے ہیں؟ اضافہ۔ اگر کپڑا جو ہے وہ دستی کھڈی سے اگر تیار ہوتا تو اس کی قیمت چاہے جتنی بھی زیادہ ہوتی اس کی رسد کیا ہوتی؟ کم لچکدار ہوتی۔ تو پتہ چلا فنی تکنیکی تبدیلیوں سے اگر رسد میں اضافہ ہوگا تو وہ زیادہ لچکدار ہوگی، اگر تکنیکی تبدیلیاں نہیں ہوگی تو پھر کون سی رسد ہوگی؟ کم لچکدار ہوگی۔ اس کے بعد ہے صنعت کی پیداواری صلاحیت۔ اگر انڈسٹری سیکٹر کے اندر جتنی بھی مشینیں صحیح طریقے سے کام کر رہی ہیں، ساری مشینیں چل رہی ہیں تو یوں سمجھو کہ وہ زیادہ لچکدار ہوگا۔ اگر 100 مشینوں میں سے 50 مشینیں کام کر رہی ہیں تو ظاہری بات ہے پروڈکشن لیول کم ہوگا، جب پروڈکشن لیول کم ہوگا تو رسد کی کیا ہوگی؟ کم لچکدار ہوگی۔ آگے بیٹا 4 پوائنٹ ہے، ایک پوائنٹ میں نے آپ نے وہ اس کو کراس کر دینا ہے، قوانین والا۔ عرصہ وقت، وہ کہتا ہے اگر یومیہ منڈی ہوگی، ضیاء پذیر اشیاء ہوگی تو ان کی رسد کیا ہوگی؟ کم لچکدار ہوگی۔ کیا ہوگی بیٹا؟ کم لچکدار۔ اگر عرصہ قلیل ہوگا جس میں تھوڑے وقت کے اندر مال میں اضافہ کیا جاتا ہے تو وہ بھی کم لچکدار ہوگا، یعنی کہ اضافہ تو ہوگا تھوڑا ہوگا۔ لانگ پیریڈ ٹائم کے اندر جیسے شوگر مل جو ہے 5 کی بجائے 10 شوگر مل لگ جائیں، کپڑے کی انڈسٹری کے جو ہے 10 انڈسٹری ہیں تو 20 لگ جائیں، سیمنٹ کی 10 ہیں تو 30 لگ جائیں، تو وہ کیا ہوگا؟ زیادہ لچکدار۔ زیادہ لچکدار اس لیے ہوتا ہے کیونکہ جب پروڈکشن لیول زیادہ ہوگا، پیداوار میں کیا ہوگا؟ اضافہ ہوگا، تو رسد کی مقدار میں بھی اضافہ ہوگا، اس لیے زیادہ لچکدار کہتے ہیں۔ یہ بھی رسد میں وہ کہتا ہے عرصہ قلیل کے اندر، یوم منڈی کے اندر رسد میں اضافہ کم ہوگا، عرصہ طویل کے اندر رسد میں اضافہ کیا ہوگا؟ زیادہ ہوگا۔ متفرق عوامل کے اندر اگر حکومت درآمدی برآمدی اشیاء پر کیا لگا دے؟ ٹیکس لگا دے تو وہ کم لچکدار ہوگا، اگر حکومت ٹیکس نہیں لگائے گی تو وہ زیادہ لچکدار ہوگا۔ فرض کریں کہ پاکستان کے اندر جو ہے 10,000 ٹن جو ہے گندم کی طلب ہے، اگر پروڈکشن ہو جائے 20,000 ٹن، اگر پروڈکشن 20,000 ٹن ہو جائے تو 10,000 جو ہے ہم اپنی ملک کی ضرورت کے لیے پورے کرتے تھے، 10,000 کسی اور ملک میں ہم کیا کر سکتے تھے؟ افغانستان میں اگر ایکسپورٹ کر سکتے ہیں تو جب ایکسپورٹ کریں گے تو پابندی نہیں ہوگی تو وہ زیادہ لچکدار ہوگا، ادروائز کیا ہوگا؟ کم لچکدار۔ اس کے بعد بیٹا نیکسٹ جو ہے رسد کی لچک کی عملی اہمیت۔ اس کے بیٹا 4 پوائنٹ صرف نام یاد کر لینا، یہ شارٹ کوسچن آتا ہے۔ آج ہم نے جو ٹاپک ڈسکس کیے ہیں وہ رسد کی صفر لچک کیا ہے، قیمت میں تو بہت بڑی تبدیلی ہوتی ہے لیکن رسد میں کوئی تبدیلی نہیں ہوتی، اس لیے اس کا خط جو ہوتا ہے وہ عمودی ہوتا ہے۔ کیا ہوتا ہے بیٹا؟ عمودی۔ اور رسد کی لامحدود لچک جو ہے قیمت میں تو کوئی تبدیلی نہیں ہوتی لیکن رسد میں بہت زیادہ تبدیلی ہوتی ہے، اسے ہم کہتے ہیں لامحدود۔ اس کا خط کی شکل کیا ہوتی ہے؟ افقی ہوتی ہے۔ کیا ہوتی ہے بیٹا؟ افقی ہوتی ہے۔ نیکسٹ جو ہے رسد کی لچک متاثر کرنے والا عوامل، یہ شارٹ آ جائے تو 4 پوائنٹ، لانگ آ جائے تو کمپلیٹ کر لینا، ٹھیک ہے۔